الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، ہم میزان حصہ دوم میں قانون معاشرت کا مطالعہ کر رہے ہیں، یہ اس حصے کا دوسرا باب ہے. نکاح کے حدود و شرائط کیا ہیں، انہیں ہم نے تفصیل کے ساتھ سمجھا. آخری بحث یہ تھی کہ قرآن مجید نے بھی اور رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ نکاح میں اصل فیصلہ مرد و عورت کو کرنا ہے، جو نکاح کر رہے ہیں لڑکے اور لڑکی کو کرنا ہے. انہی کے فیصلے سے نکاح منعقد ہوگا اور انہی کے فیصلے کو اس معاملے میں حتمی حجت کی حیثیت حاصل ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھیں، جن میں آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بتایا ہے کہ اجازت حاصل کرو، والدین ہی نکاح کرتے رہے ہیں، لڑکی سے اجازت حاصل کرو، اجازت حاصل کرنے کے لیے بیوہ کے معاملے میں، کنواری کے معاملے میں کچھ آداب بھی بتائے، اور یہ بات بھی اپنے ایک فیصلے سے واضح کر دی کہ اگر عورت راضی نہیں ہے تو پھر اس نکاح کو ختم کر دیا جائے گا. یعنی یہ سر تسر مرد و عورت کی رضامندی پر منحصر ہے، اس کا انعقاد اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. دوسری جانب یہ حقیقت بھی سمجھائی گئی کہ اس سے خاندان کا ادارہ وجود میں آنا ہے، اس وجہ سے رشتوں کا احترام باقی رہنا چاہیے. نکاح کرنے کا فیصلہ تو مرد و عورت ہی کو کرنا ہے، لیکن انہیں اپنے سرپرستوں، اپنے والدین کی رضامندی کو بھی حاصل کرنا چاہیے. یہ دونوں پہلو وہ توازن پیدا کرتے ہیں جس سے ایک اچھی معاشرت وجود پذیر ہوتی ہے. ایک چیز قانونی حق ہے، وہ تو واضح ہو گیا کہ مرد و عورت ہی کا ہے. وہ اگر گلی میں کھڑے ہو کر بھی علانیہ ایجاب و قبول کر لیں تو نکاح منعقد ہو جائے گا، لیکن کیا ایسا کرنا چاہیے؟ تو یہ بتایا گیا کہ آداب یہ ہیں کہ مراتب کا لحاظ رکھا جائے، خاندان کی حرمت قائم رکھی جائے، ماں باپ اور سرپرستوں کا حق پہچانا جائے، اور ان کو ساتھ لے کر یہ سب کیا جائے، کیونکہ دنیا میں تنہا نہیں رہنا. خاندان کے ادارے نے انہی رشتوں سے ترکیب پانی ہے اور انہی کی بنیاد پر اپنا اصل حسن نمایاں کرنا ہے. اس کے بعد اب حقوق و فرائض، یعنی مرد و عورت کے حقوق اور فرائض کیا ہیں. مرد و عورت یہاں شوہر اور بیوی کے بانی میں لفظ استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے لیے سورہ نساء کی آیت 34 زیر عنوان ہے. سورہ نساء قرآن مجید کی چوتھی سورہ ہے. ارشاد فرمایا ہے، الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وَبِمَا عَنْفَكُ مِنْ أَمْوَالِهِمْ فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَافِظَ اللَّهُ وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، مرد عورتوں پر قوام ہیں اس لیے کہ اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے، اور اس لیے کہ مرد اپنا مال خرچ کرتے ہیں. یہ سیاق بالکل بتا رہا ہے اور واضح طور پر بتا رہا ہے کہ یہاں مرد کا لفظ شوہر کے لیے بولا گیا ہے. قرآن مجید میں زبان کا یہ اسلوب ملحوظ رکھنا چاہیے کہ بعض اوقات الفاظ عام استعمال ہوتے ہیں، لیکن موقع کلام بتا دیتا ہے کہ یہاں یہ خاص مفہوم میں ہے. ان کے استعمال کرنے میں عموم کی رعایت اپنے اندر بلاغت کے کچھ پہلو رکھتی ہے جن کو ہم الگ سے دیکھیں گے، لیکن یہ بات یہاں بالکل واضح ہے کہ جب یہ کہا ہے کہ مرد عورتوں پر قوام ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شوہر بیویوں پر قوام ہے. مرد عورتوں پر قوام ہیں اس لیے کہ اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے، اور اس لیے کہ مرد اپنا مال خرچ کرتے ہیں. پھر جو نیک عورتیں ہیں وہ فرما بردار ہوتی ہیں، رازوں کی حفاظت کرتی ہیں،
اس بنا پر کہ اللہ نے بھی رازوں کی حفاظت کی ہے، اور جن سے تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہو انہیں نصیحت کرو اور ان کے بستروں میں انہیں تنہا چھوڑ دو، اور اس پر بھی نہ مانیں تو انہیں سزا دو، پھر اگر وہ اطاعت کریں تو ان پر الزام کی راہ نہ ڈھونڈو، بے شک اللہ بہت بلند ہے، وہ بہت بڑا ہے۔ میں نے لکھا ہے اس آیت سے اوپر کے پیرے میں اللہ تعالیٰ نے یہ حقیقت واضح فرمائی ہے کہ انسان کے لیے جد و جہد اور مسابقت کا اصلی میدان اس کی خلقی صفات نہیں، یعنی جب یہ حکم بیان کیا ہے تو اس سے پہلے اس حکم کی بنیاد میں جو فلسفہ کار فرما ہے اس کو قرآن مجید نے واضح کیا ہے۔ انسان کو توجہ دلائی ہے کہ اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہی کچھ اس طریقے سے ہے کہ یہاں ایک طرف تو کچھ خلقی صفات ہیں جو انسانوں میں پائی جاتی ہیں، اور ان خلقی صفات کے لحاظ سے بہت تفاوت رکھا ہے، یعنی یہ حقیقت ہے کہ ہم سب آدم و حوا کی اولاد ہیں، انسان ہونے کے اعتبار سے ہمارے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، خلقت کے لحاظ سے کائنات کا پروردگار ہمیں ایک ہی برادری کہتا ہے، لیکن جہاں تک صلاحیتوں کا تعلق ہے ان میں بہت تفاوت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو شاعر پیدا کرتا ہے، کسی کو ادیب پیدا کرتا ہے، کسی کو سائنس کو سمجھنے کی اعلیٰ صلاحیتیں دیتا ہے، کسی کے اندر غیر معمولی طور پر کاروبار کا رجحان ہوتا ہے، اسی طرح بڑے لوگ ہیں، ہر معاشرے میں پیدا ہوتے ہیں، وہ سیاستدان بھی ہوتے ہیں، علماء بھی ہوتے ہیں، ادباء بھی ہوتے ہیں، شعراء بھی ہوتے ہیں، وہ تہذیبوں کی تہذیب بدل دینے کی پوزیشن میں بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ جتنی چیزیں ہیں یہ سب ہم روزمرہ دیکھتے ہیں، اس کے لیے کوئی دراز نفسی کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ انسان کو دیکھیں، اپنے گرد و پیش کے ماحول پر ایک نگاہ ڈالیں، تاریخ پر ایک نگاہ ڈالیں، تو یہ حقیقت بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اگرچہ سب انسان آدم و حوا کی اولاد ہیں، انسان ہونے کے لحاظ سے بالکل برابر ہیں، لیکن اپنی خلقی صفات کے لحاظ سے ان میں بہت کچھ فرق واقع ہو جاتا ہے۔ یہی چیز رنگ میں دیکھ لیجئے، یہی چیز بعض نسلی خصائص میں دیکھ لیجئے، اور یہی چیز بعض علاقوں میں پیدا ہونے کے نتیجے میں جس طرح انسان پر اثر انداز ہوتی ہے اس کا مشاہدہ کر لیجئے۔ یہ جتنی چیزیں ہیں یہ خلقی صفات ہیں۔ تو خلقی صفات کے معاملے میں اگر ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کی جائے گی، یا انسان کسی دوسرے کو حقیر یا بڑا سمجھے گا، یا آگے بڑھتے ہوئے اس سے وہ چیز حاصل کرنا چاہے گا جو پیدائش اور اس کی خلقت کے وقت ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا فرما دی ہے، تو اس کا نتیجہ اس کے سوا کچھ نہیں نکلے گا کہ وہ اپنی صحیح کو صحیح رائے گاہ بنا دے گا، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو کسی طرح سے حاصل ہونے والی نہیں ہے۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک خاص جگہ پر پیدا کیا ہے، میرے والدین تھے، وہ والدین بھی اپنا ایک پس منظر رکھتے تھے، میں ایک گاؤں میں پیدا ہوا یا شہر میں پیدا ہوا، میں ایک ملک میں پیدا ہوا، میں ایک خاص دور میں پیدا ہوا، مجھے پروردگار نے کچھ صلاحیتیں بخشی۔ ہر انسان اپنا جائزہ لے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس اعتبار سے انسانوں کے مابین بہت کچھ تفاوت ہے۔ یہ خلقی صلاحیتیں ہیں۔ اس کے بعد ایک اکتسابی صلاحیتوں کا میدان ہے، یعنی ہمارے اندر جو پوٹینشیل ہے، جو چیز بالقوا موجود ہے، ہم اس کو اپنی تربیت سے بڑھا لیتے ہیں۔ ہمارے اندر ایک اخلاقی احساس ہے، ہم اس کو جتنا بلند کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ حمالہ سے بھی اگر مقابلہ کرنا چاہیں تو یہ کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے کوئی خاص صلاحیت رکھ دی ہے اور وہ اکتساب سے اس صلاحیت کو نشو و نما دینا چاہے، تو اس کے لیے ایک بڑا وسیع میدان موجود ہے۔ اس فرق کو سمجھ کر کے کیا چیز خلقی ہے اور کیا چیز وہ ہے کہ جس کو میں اکتساب سے حاصل کر سکتا ہوں، انسان کو اپنے اوپر بھی اور ابناء نو پر بھی غور کرنا چاہیے۔ اس آیت سے اوپر کے پیرے میں اللہ تعالیٰ نے یہ حقیقت واضح فرمائی ہے کہ انسان کے لیے جدوجہد اور مسابقت کا اصلی میدان اس کی خلقی صفات نہیں ہے، یعنی جن معاملات میں اللہ تعالیٰ نے خلقی طور پر فرق رکھ دیا ہے، اس میں اگر مسابقت ہوگی، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی جدوجہد کی جائے گی، تو ایسا تصادم وجود میں آئے گا جو پوری انسانیت کے لیے تباہی کا باعث بن جائے گا۔ اس لیے کہ خلقی صفات کے لحاظ سے بعض کو بعض پر فی الواقع ترجیح حاصل ہے، یعنی یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو بیان کرنے کے لیے کسی استدلال کی ضرورت ہو، یہ ایک بدیعی حقیقت ہے، ہم اس کا مشاہدہ کرتے ہیں،
جیسے آسمان پر چمکتے ہوئے آفتاب کا مشاہدہ کرتے ہیں، اسی طریقے سے انسانوں کے مابین خلقی صفات میں تفاوت کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کو ذہنی، کسی کو جسمانی، کسی کو معاشی اور کسی کو معاشرتی برتری کے ساتھ پیدا کیا، اور دوسروں کو اس کے مقابلے میں کم تر رکھا ہے۔ یعنی یہ حقیقت ہے، اس حقیقت کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، اور یہ ان سارے ہی پہلوؤں سے نمایاں ہوتی ہے جن کا میں نے یہاں ذکر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کو ذہنی، کسی کو جسمانی، کسی کو معاشی اور کسی کو معاشرتی برتری کے ساتھ پیدا کیا، اور دوسروں کو اس کے مقابلے میں کم تر رکھا ہے۔ یہ ہمارا معاشرہ ہو، یہ دنیا کے جدید ترین تمدن ہو، یہ دنیا کی ترقی یافتہ تہذیبیں ہوں، جہاں جی چاہے چلے جائیے، انسانوں کا مطالعہ کیجئے، یہ حقیقت کسی طرح بھی جھٹلائی نہیں جا سکتی کہ ذہنی لحاظ سے، جسمانی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے، معاشرتی اعتبار سے انسانوں کے مابین بہت فرق ہے۔ مرد و عورت کا معاملہ بھی یہی ہے، ان میں زوجین کا تعلق ایک کو فاعل اور دوسرے کو منفعل بنا کر پیدا کیا گیا ہے۔ یعنی مرد و عورت کی نوعیت بھی یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرق رکھا ہے کہ چونکہ ان کو ایک جوڑا بننا ہے، زوجین کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے، زوجین کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے تو جسمانی لحاظ سے بھی، نفسیاتی لحاظ سے بھی اور دوسری حیاتی ضرورتوں کے اعتبار سے بھی ان کے مابین اب تعلق کی نوعیت کیا ہوگی۔ اگر دونوں کو ایک ہی کر دیا جاتا تو پھر ان کے اندر وہ زوجین کا تعلق پیدا نہیں ہو سکتا تھا۔ مرد و عورت کا معاملہ بھی یہی ہے، ان میں زوجین کا تعلق ایک کو فاعل اور دوسرے کو منفعل بنا کر پیدا کیا گیا ہے۔ یعنی ایک کے اندر فعالیت ہے، تحکم ہے، استبداد ہے، اور دوسرے کے اندر تأثر پذیری ہے، انفعال ہے۔ ان میں زوجین کا تعلق ایک کو فاعل اور دوسرے کو منفعل بنا کر پیدا کیا گیا ہے۔ ہر شخص جانتا ہے کہ فعلیت جس طرح غلبہ، شدت اور تحکم چاہتی ہے، انفعالیت اسی طرح نرمی، نزاکت اور اثر پذیری کا تقاضا کرتی ہے۔ یعنی یہ مرد و عورت کے درمیان وہ خلقی فرق ہے جو اس کائنات کے پروردگار نے رکھ دیا ہے۔ ایسا ہوتا ہے بعض اوقات کہ ایک شخص اپنی تربیت اور اپنے پس منظر کے لحاظ سے اپنی خلقی صفات کو بھی کھو بیٹھتا ہے، لیکن عمومی جائزہ اگر آپ لیں تو یہ حقیقت بالکل نمایاں ہو کے سامنے آ جاتی ہے کہ مرد و عورت کے مابین جو زوجین کا تعلق پیدا کیا گیا ہے وہ اسی فرق کے ساتھ پیدا کیا گیا ہے۔ یعنی ایک طرف سے اگر اقدام ہے، شدت ہے، تحکم ہے، تو دوسری جانب سے اثر پذیری کے دائیات ہیں۔ یہ وہ چیز ہے کہ جو اپنی ٹھیک فطرت پر قائم ہو اور صحیح توازن کے ساتھ روبہ عمل ہو تو زوجین کا وہ تعلق پیدا کرتی ہے جو اس کائنات کے فاطر کے پیش نظر ہے، اور اگر یہ اپنے صحیح مقام پر باقی نہ رہے تو پھر زوجین کا تعلق اس طرح قائم بھی نہیں ہوتا اور اس کو قائم رکھنا بھی ممکن نہیں ہوتا۔ ہر شخص جانتا ہے کہ فعلیت جس طرح غلبہ، شدت اور تحکم چاہتی ہے، انفعالیت اسی طرح نرمی، نزاکت اور اثر پذیری کا تقاضا کرتی ہے۔ اس لحاظ سے دیکھیے تو ان میں سے ہر ایک کو دوسرے پر برتری حاصل ہے۔ یعنی اب اگر برتری اور کہتری کا تقابل کرنا ہے تو انفعالیت سے جو اوصاف پیدا ہوتے ہیں، جن کو میں نے بیان کیا کہ نرمی، نزاکت، اثر پذیری، یہ کوئی معمولی اوصاف نہیں ہے۔ یہ اوصاف نہ ہوں تو زوجین کا تعلق بھی قائم نہیں ہوتا، اور پھر جو کچھ آگے خاندان کو، ادارے کو بنانے کی ضرورت ہے وہ بھی پوری نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ صفات بدرجۂ اتم عورت میں رکھ دی ہیں، اور دوسری جانب مرد کے اندر جو اوصاف رکھے ہیں وہ بھی بالکل واضح ہیں اور ہر انسان ان کو دیکھ سکتا ہے۔ اس میں بعض لوگ مستثنیات کو زیر بحث لے آتے ہیں۔ مستثنیات اس کائنات میں حقائق کی تفہیم کے لیے رکھی گئی ہیں۔ یعنی ہم جب یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مرد و عورت پیدا کیے ہیں تو ظاہر ہے کہ یہ علی سبیل التغلیب کہتے ہیں، ورنہ ایسی بھی اجناس ہیں جن کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ مرد اور عورت کے درمیان کی اجناس بن جاتی ہیں۔ تو یہ مستثنیات قانون کا کی بنیاد نہیں بنتی، مستثنیات کی بنیاد پر آپ کوئی ضابطہ نہیں بناتے، عمومی قانون ہے جس کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لحاظ سے دیکھیے تو ان میں سے ہر ایک کو دوسرے پر برتری حاصل ہے۔ یعنی یہاں چونکہ برتری کی بحث شروع ہو جاتی ہے، اور یہ بدقسمتی سے موجودہ زمانے میں بہت زیادہ بلند آہنگ کر دی گئی ہے۔
تو اس چیز کی طرف قرآن مجید ہمیں توجہ دلاتا ہے کہ اگر برتری ہی کو دیکھنا ہے تو برتری اوصاف و خصائص کے لحاظ سے ادھر بھی ہے اور ادھر بھی ہے. یعنی اگر کچھ اوصاف ایسے ہیں کہ جو عورت کو بہت نمایاں کرتے ہیں, مرد پر برتری کے مقام پر لے جاتے ہیں, تو وہ بھی بالکل واضح ہیں. اور اگر کچھ اوصاف بعض پہلوؤں سے مرد کی برتری کو واضح کرتے ہیں تو وہ بھی بالکل نمایاں ہے. یہ حقیقت ہے کہ ایک بڑا سائنسدان نیوٹن اور آئنسٹائن بھی بعض اوقات اپنی کسی ضرورت کے لیے ایک معمولی مستری, ایک معمولی کاریگر کا محتاج ہوتا ہے اور اس کے سامنے بالکل ایک طالب علم کی طرح کھڑا ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ چیز اس کے پاس نہیں ہے جو اس نے اپنی مشق سے, مزاولت سے حاصل کر لی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے مابین جو تعلق پیدا کیا ہے وہ یہی محتاج اور محتاج علیہ کا تعلق ہے. یعنی کچھ چیزوں میں اگر مجھے برتری حاصل ہے تو کسی دوسرے کو کسی دوسری چیز میں برتری حاصل ہے, اور یہاں میں اگر اس کا محتاج ہوں تو کسی دوسرے معاملے میں وہ میرا محتاج ہے. یہی وہ باہمی تعلق ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو یوں نہیں ہے کہ برتری یا فضیلت کوئی مطلق چیز ہے, بلکہ اوصاف اور خصائص کے لحاظ سے ایک معاملے میں ایک صنف برتر ہو سکتی ہے اور دوسرے میں دوسری برتر ہو سکتی ہے. اس لحاظ سے دیکھیے تو ان میں سے ہر ایک کو دوسرے پر برتری حاصل ہے. یہ ان کی خلقی صفات ہیں, یعنی جن صفات کا اوپر ذکر ہوا وہ صفات زوجین کے تعلق کو پیدا کرنے کے لیے ضروری تھیں, ناگزیر تھیں. انہی سے یہ تعلق اپنی حقیقی صورت میں پیدا ہو سکتا تھا, لہٰذا ان کو خلقی طور پر مرد میں بھی رکھ دیا گیا ہے, عورت میں بھی رکھ دیا گیا ہے. خلقی طور پر یعنی پیدائش کے وقت ہی سے, گویا یوں سمجھ لیجئے کہ یہ ان کے خمیر میں موجود ہیں, یہ ان کی تعمیر میں مضمر ہے. ان میں اگر مسابقت اور تنافس کا رویہ اختیار کیا جائے گا, مسابقت ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, تنافس ایک دوسرے کے ساتھ آپ دوڑ لگا دیں اور اس طرح منافست پیدا کر دیں, ان میں اگر مسابقت اور تنافس کا رویہ اختیار کیا جائے گا تو یہ فطرت کے خلاف جنگ ہوگی. سب سے پہلے اس سے یہ معلوم ہوا کہ جو چیز سمجھنے کی ہے وہ انسان کی فطرت ہے. ہم یہاں سے بات شروع نہیں کر سکتے کہ اب حکم کیا لگانا ہے. یہ بالکل ممکن ہے کہ کسی دور میں سیاست کے, معیشت کے, معاشرت کے بعد ایسے تقاضے سامنے آ جائیں جس میں ہم کوئی حکم لگا رہے ہوں اور وہ حکم صحیح بھی ہو غلط بھی ہو, لیکن ہماری توجہ اس جانب نہ ہو کہ انسان کی فطرت کا وہ کون سا پہلو ہے جس پر یہ حکم مبنی ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم بعض اقدامات کرتے ہیں, بعض فیصلے کرتے ہیں, بعض چیزوں کو اپنائے ہوئے ہوتے ہیں, لیکن ان کو انسان کی فطرت کے دائیات کے ساتھ وابستہ نہیں کرتے. میں نے ایک مرتبہ ایک صاحب علم کو یہ توجہ دلائی کہ یہ دیکھیے کہ یہ دور اپنے آپ کو بڑا ترقی کا دور کہتا ہے, اس میں مغربی تہذیب کا یہ دعویٰ ہے کہ اس نے انسانی زندگی کے بعض حقائق کو آخری درجے میں دریافت کر لیا ہے. اس میں جمہوریت, آزادی اور اس نوعیت کی بہت سی چیزیں بھی لوگوں کے لیے ایمانیات کے درجے میں پہنچ گئی ہیں. اس کے باوجود دیکھیے تو یورپ کے بے شمار ممالک میں بادشاہت موجود ہے, اسے قائم رکھا جا رہا ہے. آخر انسانی فطرت کے اندر کوئی چیز ایسی ہے جس کے اوپر اس عمل کی بنیاد ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ بعض اوقات فطرت کے غلط مطالعے پر مبنی بھی ہو سکتی ہے اور بعض اوقات اس کے صحیح رخ کا ظہور بھی ہوتی ہے. ان چیزوں کو جب تک آپ انسانی فطرت کا ٹھیک طرح سے مطالعہ کر کے ان پر قائم نہیں کر دیتے, اس وقت تک آپ ان کے باہمی تعلق کو نہیں سمجھا سکتے. مذہبی احکام کا معاملہ بھی یہی ہے. یعنی جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جس ساخت پر پیدا کیا ہے, اس کی تقویم جس طریقے سے ہوئی ہے, اس کی ترکیب جیسے ہوئی ہے, اس کو بنایا ہے, تو اس کے اندر جو بنیادی خلقی اوصاف رکھ دیے ہیں ان کو سامنے رکھ کر اگر حکم دیا جائے تو وہ حکم ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے سے, پیغمبروں کے ذریعے سے انسان کو ملتا ہے. چنانچہ یہاں جس چیز کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی خلقی صفات کو پہلے متعین کیا جائے گا. یعنی اگر مرد و عورت کے بارے میں کوئی حکم لگانا ہے, خاندان کے ادارے کی کوئی بنیاد قائم کرنی ہے, سیاست اور معیشت کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہے, تو سب سے پہلے جو چیز دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ انسانی فطرت کیا کہتی ہے. اس فطرت کے اقتضاعات کو, اس کی مقتضیات کو سامنے رکھ کر اگر کوئی قانون بنایا جائے گا تو وہ قانون چلے گا, وہ انسانیت کے لیے رحمت کا باعث بنے گا. یہ جب ہوا کہ یہ خیال کیا گیا کہ انسان کے اندر سرمایہ کی ہوس ہے, جب یہ معلوم ہوا کہ مارکیٹ اکانومی نے انسان کو بھی دال اور روٹی کی طرح کی ایک چیز سمجھ لیا ہے اور وہ اس کو بھی
جس طرح چاہتا ہے خریدتا ہے، تو لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ یہ ساری چیزیں ریاست کے پاس آ جائیں اور فرد کی ملکیت کے تصور کی نفی کر دی جائے، لیکن یہ چیز خلاف فطرت تھی. اور پھر اس کے بعد فطرت نے اپنی پوری قوت کے ساتھ روبہ عمل ہو کر اس کو الٹ کر رکھ دیا. یہی معاملہ باقی چیزوں کا بھی ہے. اس وقت ایسا نہیں ہے کہ مغرب اور مغربی تہذیب جن چیزوں کو غیر معمولی اہمیت دیتی ہے، ان کے اور انسانی فطرت کے درمیان حقیقی ربط پیدا کر لیا گیا ہے. جن جگہوں پر خرابی ہے وہ حقیقت میں اسی رب کو نہ سمجھنے کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو فاطر فطرت ہے، اس نے جب قانون دیا ہے، اس نے جب معاشرت کے آداب سکھائے ہیں، اس نے جب اپنے ضوابط انسانوں کو سمجھائے ہیں، تو ان کو ریلیٹ کر کے بتایا ہے. اور یہاں پر بھی دیکھیے کہ حکم بعد میں بیان ہوا ہے، پہلے اس بنیادی چیز کی طرف توجہ دلائی ہے، اس فلسفے کو واضح کیا ہے. یعنی پہلے یہ بتایا ہے کہ وہ کیا اساس ہے جس پر یہ حکم مبنی ہے. تو وہ اساس یہ ہے کہ انسان تھوڑی دیر کے لیے رک کر سوچے کہ اس کی وہ کیا خلقی صفات ہیں جو مرد کی حیثیت سے اس کے اندر نمایاں ہیں یا عورت کی حیثیت سے اس کے اندر نمایاں ہیں. ان خلقی صفات کو کبھی بھی تنافس کا اور مسابقت کا موضوع نہیں بننا چاہیے. ان میں اگر مسابقت اور تنافس کا رویہ اختیار کیا جائے گا، تو یہ فطرت کے خلاف جنگ ہوگی. فطرت کے خلاف کوئی جنگ کبھی کامیاب نہیں ہوتی. یہ فطرت کے خلاف جنگ ہوگی، جس کا نتیجہ اس کے سوا کچھ نہیں نکل سکتا کہ بالآخر دونوں اپنی بربادی کا ماتم کرنے کے لیے باقی رہ جائیں. یعنی جب بھی فطرت کے خلاف جنگ کی جائے گی، تو انسان صرف اپنی تباہی اور بربادی کا ماتم کرے گا. یعنی کچھ دیر کے بعد اس کو یہ محسوس ہوگا کہ وہ بہت کچھ کھو بیٹھا ہے. دنیا کی تاریخ پر نظر ڈال کے دیکھیے، جب جب انسانی فطرت کے خلاف کوئی مقدمہ قائم کیا گیا، انسانی فطرت کے خلاف کوئی فلسفہ تراشا گیا، انسانی فطرت کے خلاف کوئی نظم قائم کرنے کی کوشش کی گئی، ایسا ہی ہوا. یعنی اس کا نتیجہ اس کے سوا کچھ نہیں نکلا کہ یہ معلوم ہوا کہ برسوں کی جدوجہد کے باوجود یہ صحیح رائے گاں تھی، اس کا کچھ بھی حاصل نہیں تھا. تو یہ چیز ہے جس کو سب سے پہلے قرآن مجید نے یہاں واضح کیا ہے. اور پھر ایک مرتبہ سمجھ لیجئے کیا بات واضح کی ہے، کہ انسان کی کچھ خلقی صفات ہیں. یہ خلقی صفات مرد اور عورت کے درمیان بھی ایک امتیاز پیدا کرتی ہیں. انسان ہونے کے لحاظ سے وہ بالکل برابر ہے، ان کے مابین انسان ہونے کے لحاظ سے مساوات ہی ہونی چاہیے. انسانی حقوق کے لحاظ سے بھی ان کے مابین کوئی فرق نہیں کیا جا سکتا. لیکن کیا مرد و عورت بالکل یکساں ہیں؟ جسمانی لحاظ سے دیکھ لیجئے، نفسیاتی لحاظ سے دیکھ لیجئے، ذہنی لحاظ سے دیکھ لیجئے، صاف واضح ہو جائے گا کہ بعض ایسے اوصاف و خصائص ہیں جو مردوں کے ہاں بہت نمایاں ہیں، اور بعض دوسرے اوصاف و خصائص ہیں جو عورتوں کے ہاں بہت نمایاں ہیں. اس میں اس وقت جو چیز زیر بحث ہے، وہ ان کے وہ اوصاف و خصائص نہیں ہیں جن کا تعلق شعر سے، ادب سے، فلسفے سے، حکمت سے، کسی خاص فن کی تحصیل سے ہے، بلکہ وہ خلقی صفات زیر بحث ہیں جن کی بنیاد پر وہ مرد یا عورت بنے. یعنی خدا نے ان کے مابین یہ جو صنف کا فرق رکھا ہے، اس سے جو اوصاف پیدا ہوئے ہیں یا جن اوصاف کو اس کی بنیاد بنایا گیا ہے، وہ زیر بحث ہے. اور یہ وہ اوصاف ہیں کہ جو ان کے مابین زوجین کا تعلق پیدا کرتے ہیں. ان کی طرف توجہ دلا کے قرآن مجید نے یہ بتایا کہ ان میں ایک کو دوسرے پر برتری حاصل ہے. یعنی بعض پہلوؤں سے مرد کو عورت پر، اور بعض پہلوؤں سے مرد کو عورت پر. میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ مرد و عورت کے مابین اصل میں یہ وہ اوصاف و خصائص ہیں جن کا اگر صحیح شعور نہ ہو، تو بعض اوقات کسی فلسفے، کسی حکمت، کسی قانون کی ایسی غلط بنیاد استوار ہو جاتی ہے کہ تا سریا میروت دیوار کج کی صورت پیدا ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اس کے مقابلے میں ایک دوسرا میدان بھی ہے. یعنی یہ خلقی اوصاف کا میدان ہے، خلقی صفات کا میدان ہے، اس میں مسابقت نہیں ہونی چاہیے. ان کو ایک حقیقت کے طور پر قبول کر کے آگے بڑھنا چاہیے. لیکن ایک دوسرا میدان ہے، اور وہ دوسرا میدان اکتسابی صفات کا ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اس کے مقابلے میں یعنی خلقی صفات کے مقابلے میں، خلقی صفات کی بنیاد پر جو تفاوت پیدا ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں ایک دوسرا میدان بھی ہے، اور وہ اکتسابی صفات کا میدان ہے. اکتسابی صفات یعنی جن کو ہم اخذ کر سکتے ہیں، جن کا ہم کسب کر سکتے ہیں، جن کو ہم اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، جن کے لیے اگر بالقوہ کوئی چیز ہمارے اندر موجود ہے تو اس کو نشو و نما دے سکتے ہیں، اس کو بڑھا سکتے ہیں،
اس کو آخری منتہا تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اس کے مقابلے میں ایک دوسرا میدان بھی ہے اور وہ اکتسابی صفات کا میدان ہے، یہ نیکی، تقوی، عبادت، ریاضت اور علم و اخلاق کا میدان ہے، علم و اخلاق کا میدان ہے۔ یعنی اگر عورت چاہے کہ وہ نیکی میں دنیا کے تمام مردوں سے آگے بڑھ جائے تو یہ میدان کھلا ہوا ہے، اگر وہ چاہے کہ وہ تقوی میں، عبادت میں، ریاضت میں دنیا کی ہر مخلوق سے آگے بڑھ جائے، بلکہ اگر فرشتوں کے ساتھ بھی مقابلہ کرنے کا فیصلہ کر لیں تو اس میں بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو فتح و نطرت سے ہم کنار کر دیں۔ یہ اکتسابی صفات ہے، یہ نیکی، تقوی، عبادت، ریاضت اور علم و اخلاق کا میدان ہے۔ علم ایک جامع تعبیر ہے، یعنی وہ چیزیں جن کو آپ حاصل کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، ان میں سب علوم فنون شامل ہیں۔ یعنی ایک عورت اگر چاہتی ہے کہ وہ اعلیٰ درجے کی ادیب بنے، اعلیٰ درجے کی شاعر بنے، وہ سائنس میں کمال پیدا کرے، وہ طب میں کمال پیدا کرے، علم کے بے شمار میدان ہیں، دین کا علم بھی ظاہر ہے اسی میں شامل ہے، تو اس میں کوئی راستہ بند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی بے پناہ صلاحیتیں دی ہیں، عورتوں کو بھی دی ہیں، مردوں کو بھی دی ہیں۔ اسی طرح کا معاملہ اخلاق کا ہے، یعنی اگر دوسروں کے ساتھ معاملہ کرنے میں، دوسروں کے حقوق ادا کرنے میں ہم اپنے اندر اعلیٰ ترین اوصاف پیدا کرنا چاہیں، وہ جو رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن مجید نے فرمایا ہے کہ انک لعلی خلق عظیم، تو اس عظیم اخلاق کو اپنے اندر پیدا کریں، جیسے کہ ارشاد فرمایا کہ بوئستو لأتمم مکارم الاخلاق، میں اعلیٰ اخلاق کو اس کے منتہائے کمال تک پہنچانے کے لیے مبعوث ہوا ہوں۔ اس کو بھی اگر ہدف بنا لیا جائے، عورت بنا لے، مرد بنا لے، تو یہ میدان کھلا ہوا ہے۔ تو یہ سمجھ لیجئے کہ نیکی، تقوی، عبادت، ریاضت، علم اور اخلاق، یہ اکتسابی صفات کا میدان ہے۔ قرآن نے اس کے لیے جگہ جگہ ایمان اور عمل صالح کی جامع تعبیر اختیار فرمائی ہے، یعنی قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ ایمان اور عمل صالح، اس کی پیغمبروں نے دعوت دی ہے، اور اس دعوت پر لبیک کہنے کے لیے مرد بھی آگے بڑھ سکتے ہیں، عورتیں بھی آگے بڑھ سکتی ہیں، اور ان کے تقاضوں کو پورا کرنے میں جس منتہا تک چاہیں جا سکتی ہیں۔ قرآن نے اس کے لیے جگہ جگہ ایمان اور عمل صالح کی جامع تعبیر اختیار فرمائی ہے، مسابقت اور تنافس کا میدان در حقیقت یہی ہے، اس میں بڑھنے کے لیے کسی پر کوئی پابندی نہیں، بلکہ مسابقت اس میدان میں اتنی ہی محمود ہے جتنی خلقی صفات کے میدان میں مذموم ہے۔ یعنی خلقی صفات، جیسے کہ میں نے عرض کیا، خدا نے آپ کو ایک چہرہ دے دیا ہے، ایک قد کاٹ دے دیا ہے، ایک قامت آپ کی بنا دی ہے، خدا نے آپ کو والدین کے گھر میں پیدا کیا، اس کا انتخاب اس نے خود کیا ہے، کہاں آپ پیدا ہوئے، کس وطن میں پیدا ہوئے، یہ جتنی چیزیں ہیں یہ سب کی سب آپ کی شخصیت کا حصہ ہے۔ اگر ان کو ماضی میں جا کر بدلنے کی کوشش کی جائے گی تو انسان منہ کی کھائے گا۔ اسی طریقے سے وہ صفات ہیں جو عورت کو عورت بناتی ہیں، مرد کو مرد بناتی ہیں، یہ سب خلقی صفات ہیں۔ ان میں جیسے کہ اوپر معلوم ہوا کہ مسابقت اور تنافس مذموم ہے، اس کو قابل قبول نہیں سمجھا جائے گا، ان دوسری صفات میں، یہ جن کا میں نے ذکر کیا، یعنی نیکی، تقوی، عبادت، ریاضت، علم، اخلاق، ان میں مسابقت محمود ہے، اس میں بڑھنے کے لیے کسی پر کوئی پابندی نہیں، بلکہ مسابقت اس میدان میں اتنی ہی محمود ہے جتنی خلقی صفات کے میدان میں مذموم ہے، یعنی وہاں اس کی مذمت کی جائے گی، روکا جائے گا، انسان کو بتایا جائے گا کہ خلقی صفات کے میدان میں مسابقت کا نتیجہ تباہی اور بربادی کی صورت میں نکلے گا، لیکن اکتسابی صفات، ان میں جتنا وہ آگے بڑھے گا اتنا ہی اس کا رویہ قابل تعریف ہوگا۔ مرد بڑھے تو اس کو بھی اپنی جد و جہد کا پھل ملے گا، اور عورت بڑھے تو وہ بھی اپنی تگ و دو کا ثمرہ پائے گی۔ بانو، باندی، آزاد، غلام، شریف، وزی، خوبصورت، بدصورت اور بینا و نابینا، سب کے لیے یہ میدان یکساں کھلا ہوا ہے۔ دوسروں پر فضیلت کی خواہش ہو تو انسان کو اس میدان میں خدا کا فضل تلاش کرنے کے لیے نکلنا چاہیے، اپنی محنت غلط میدان میں برباد کرنے سے لاحاصل تصادم اور بے فائدہ تنازعات کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ حوصلہ آزمانے اور ارمان نکالنے کے لیے صحیح میدان یہ ہے، جس کو اترنا ہو وہ اس میدان میں اترے۔ اقول و قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر الناس۔